أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم معزز سامعين. آج ہم نوری اسٹوڈیو میں آپ کو پانی پینے کی سنتیں بتائیں گے. معزز سامعین، پانی پینا ہماری ضرورت ہے، بغیر پانی پیے ہم زندہ نہیں رہ سکتے. لیکن اگر ہم سنت کے مطابق پانی پئیں گے تو پانی پینے کا عمل بھی عبادت بن جائے گا اور ثواب ملے گا. تو پانی پینے کی پہلی سنت یہ ہے کہ پانی سر ڈھانپ کر پئیں، پانی دیکھ کر پئیں، پانی بیٹھ کر پئیں، پانی سیدھے ہاتھ سے پئیں، پانی پینے سے پہلے تسمیہ یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، پانی 3 سانسوں میں پئیں، اور پانی پینے کے بعد الحمدللہ کہیں. معزز سامعین، آئیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں صحیح معنوں میں سنتوں پر عمل کرنے والا بنائے. آمین. اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور اس کو اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کریں، اور بیل آئیکن کو دبائیں. اس سے آپ کو ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملے گا. خوش رہیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.